अस्सलाम वालेकुम। हमने अपनी गुज़िश्ता वीडियो में बात की थी बोवेरी एंड सटन की थ्योरी के बारे में, जो कि थी क्रोमोसोम्स के बारे में। हमने उसमें देखा था कि क्रोमोसोम वो जगह होती है जहाँ मौजूद होते हैं इनहेरिटेबल फैक्टर्स, जिसके बारे में बात की थी मेंडल ने भी। वो सिर्फ थी एक थ्योरी जिसमें कोई ख़ास सबूत मौजूद नहीं था। कह लें कि सेल्स के हवाले से अगर देखा जाए तो वाकई क्रोमोसोम्स ही वो जगह होती है जहाँ इनहेरिटेंस वाली चीज़ें मौजूद होती हैं। अगर हम थॉमस हंट मॉर्गन के काम को देखें तो तरीके से बातें समझ में आना शुरू होती हैं। 1908 में इन्होंने ये फैसला किया कि ये पढ़ेंगे फ्रूट फ्लाइज को, यानी मक्खियों को, फलों वाली मक्खियाँ। अब ये ऐसा क्यों करना चाहते थे? फ्रूट फ्लाइज जो हैं ये बहुत ही ज़्यादा छोटी होती हैं और इनको जार में या बोतल में बंद कर सकते हैं। इनकी ज़िंदगी की मुद्दत बहुत कम होती है और ये बहुत ज़्यादा रिप्रोड्यूस करती हैं, तो आपको बहुत जल्द ही बहुत सारे बच्चे मिल सकते हैं इनके, और बहुत सारी नस्लें भी, अगर आप इनकी खसलतें पढ़ना चाहते हैं और ये देखना चाहते हैं कि ये आगे कैसे बढ़ें। तो इन्होंने थोड़ा सा वक्त लगाया और शुरू किया 1908 में, और इन्होंने इनकी ब्रीडिंग शुरू कर दी ये देखने के लिए कि आया कोई म्यूटेंट ट्रेट मौजूद है या नहीं। आमतौर पर एक स्पीशीज़ में जब आप खसलतों या ट्रेट्स को देखते हैं, यहाँ मैं लिख लूँ वाइल्ड टाइप या जंगली किस्म, ये वो किस्म है जो आम तौर पर देखने को मिलती है, जबकि म्यूटेंट ट्रेट वो है जो कि बहुत आराम से या आम तौर पर देखने को नहीं मिलती। 2 साल बाद इन्होंने बिलाखिर एक म्यूटेंट ट्रेट दरियाफ्त कर ही ली इन फ्रूट फ्लाइज में। इनको मिला एक नर जिसकी आंखें थीं सफ़ेद। ये है यहाँ पर इधर, ये रहा ये नर जिसकी आंखें हैं सफ़ेद। इन्होंने कहा ठीक है, ये बात है दिलचस्प, और अब मैं करता हूँ इसको क्रॉस, इसे क्रॉस करवाता हूँ मादा के साथ। ये होता किस तरह है? आप एक बोतल या एक जार लेते हैं जिसमें बहुत सारी मादा फ्रूट फ्लाइज होती हैं, और फिर आप इसमें ये सफ़ेद आँखों वाले नर डालते हैं। मादा से मुराद फीमेल या औरत कह लें, और नर से मुराद मेल या मर्द, और फिर होती है इनकी क्रॉसिंग। अब जो दिलचस्प था वो था इनहेरिटेंस पैटर्न, यानी इनहेरिटेंस का एक तसलसल इन सफ़ेद आँखों का। ये सफ़ेद आँखों की ट्रेट, क्योंकि यहाँ आपके पास पेरेंट जनरेशन है मौजूद, लेकिन यहाँ F1 जनरेशन में सारी मादा फ्रूट फ्लाइज जो थी इनकी थी लाल आँखें। लाल आँखें और नर भी थे सारे लाल आँखों वाले ही। तो इस पहली नस्ल में या जनरेशन में ऐसा महसूस नहीं हुआ कि कुछ दिलचस्प होने वाला है, लेकिन जब यहाँ पर ये दोनों क्रॉस हुए तो नज़र आया एक दिलचस्प पैटर्न। इनको मिला 3:1 का रेशियो लाल आँखों का सफ़ेद आँखों पर। तो फ्रूट फ्लाइज में से 3 की आँखें होती लाल और 1 की होती सफ़ेद। तो यहाँ पर इस नस्ल में सफ़ेद आँखें आई हैं वापस, जो कि है दिलचस्प, और हमें इससे पता ये चलता है कि ये जेनेटिकली आगे जा सकती हैं। और ये दिलचस्प बात इसलिए है क्योंकि ये खसलत थी म्यूटेंट, और ये काफ़ी नस्लों के बाद आई है वापस सामने। अब जो इस 3:1 वाला रेशियो है ये इसलिए दिलचस्प है, और ये वो रेशियो है जो हमें बहुत ज़्यादा देखने को मिला था मेंडेलियन जेनेटिक्स में भी। तो जो बहुत दिलचस्प था वो ये कि इन्होंने सिर्फ देखा था सफ़ेद आँखों को ही नर नस्ल में, इस F2 जनरेशन में, जो कि है दूसरी जनरेशन जिसका क्रॉस हो रहा है यहाँ। इन्होंने देखी सफ़ेद आँखें नर या मेल फ्रूट फ्लाइज में ही। तो इनको लगा कि शायद किसी ना किसी तरह ये चीज़ ताल्लुक़ रखती है उस क्रोमोसोम से जो कि बताता है या डिटर्मिन करता है सेक्स या जिन्स को। तो जो वो कर पाए थे, बल्कि हम यहाँ एक काम करते हैं, हम फ़र्ज़ करते हैं कि ऐसा ही था कि ये जो म्यूटेंट एलील है और ये जो ट्रेट है, ये आँखों के रंग की जीन जो है, ये इसकी म्यूटेंट वेरिएशन ये है मौजूद एक्स क्रोमोसोम पर। तो जो जीनोटाइप पहली म्यूटेंट फ्लाई के लिए होगा, जो कि था ये सफ़ेद आँखों वाला नर, हम इसे कहेंगे। ये है नोटेशन जो कि लोग आम तौर पर इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि ये है जीन जो कि हम समझ रहे हैं कि मौजूद होती है। ये है सेक्स लिंक्ड, ये मौजूद होती है सेक्स क्रोमोसोम पर, और यहाँ पर ये है एक्स क्रोमोसोम पर, जिस तरह आप इस सफ़ेद आँखों वाले नर के जीनोटाइप को लिखेंगे।
یہاں یہ ایکس کروموزوم ہے، اس کی تھی سفید یا وائٹ ویریشن، اس کے پاس تھی سفید ایلیل، اس جین کی سفید ویریشن۔ اب یہاں اس وائی کروموزوم پر کوئی ویریشن موجود نہیں تھی اس جین کی، تو ہم یہاں سمجھ رہے ہیں کہ یہ صرف اور صرف موجود ہوگی ایکس کروموزوم پر۔ آپ نے یقیناً سنا ہوگا ہیٹروزائگس یا ہوموزائگس کے بارے میں۔ یہاں اس صورت کو کہتے ہیں ہیمیزائگس۔ آپ کے پاس ہے ایک ورژن ایلیل کا دو میں سے ایک کروموزوم پر، وہ دونوں جو ہر ایک ملا ہے آپ کو اپنے والدین سے، تو یہ ہوگا جینوٹائپ آپ کا یہاں سفید آنکھوں والے نر کا۔ لال آنکھوں والی مادہ فروٹ فلائی کا جینوٹائپ جو ہے وہ یہ ہے ایکس کروموزوم پر، اور مادہ میں یا فیمیلز میں 2 ایکس کروموزومز ہوتے ہیں جیسا کہ انسانوں میں ہوتا ہے۔ تو ہر ایکس کروموزوم پر ہم سمجھتے ہیں کہ فیمیلز جو ہیں ان پر موجود ہیں لال ایلیلز، اور ریڈ ایلیل کو ہم لکھیں گے ایسے W+۔ ہم سیدھا لیٹر کیوں نہیں استعمال کرتے؟ ہم ایسا کر سکتے ہیں، لیکن جو طریقہ کار ہے جینیٹکس میں وہ یہ ہے کہ ہم دریافت کی گئی پہلی میوٹنٹ ٹائپ اس جین کی، اس کا لیٹر استعمال کرتے ہیں، اور یہ جو پلس کا نشان ہے یہ ہے وائلڈ یا جنگلی قسم کے لیے۔ تو یہاں وائلڈ ٹائپ جو ہے یہ ہیں لال آنکھیں، اور پھر وائٹ جو ہے یہ پہلی دریافت کرتا میوٹنٹ ایلیل ہے، یہ ہے سفید، اور ہم اس کی بھی وائٹ ہی کر رہے ہیں، وائٹ ایلیل۔ تو یہ ہے وائٹ ایلیل، اور یہ یہاں پر یہ ہیں لال ایلیلز، تو یہ ہے لال آنکھوں والی فیمیل کا جینوٹائپ۔ تو اب جب آپ یہ پہلی جنریشن کراس کرواتے ہیں تو جو سفید آنکھوں والا نر ہے یا تو وہ یہ بنائے گا سپرم جس میں ہوگا ایکس کروموزوم اور جس میں ہوگی ایلیل، یا پھر وہ سپرم جس میں ہوگا وائی کروموزوم جس میں ایلیل موجود نہیں ہوگی۔ اور یہ جو لال آنکھوں والی مادہ ہے یہ تو ایگز لازمی بنائیں گی، تو ان دونوں کے ایکس کروموزومز ہوں گے اور ان دونوں میں ہی وائٹ ٹائپ ایلیل ہوگی، اور ہم دیکھ سکتے ہیں کہ یہ کس طرح کرتے ہیں کراس۔ آپ کو مل سکتا ہے ایکس دونوں پیرنٹ سے، اور اگر آپ کو ملتا ہے ایکس دونوں سے تو آپ ہوں گے فیمیل، کیونکہ 2 ایکس ہوتے ہیں مادہ یا فیمیل میں، اور یہ دونوں فیمیلز ہی، چونکہ آپ کے پاس ہے ایک وائلڈ ٹائپ اور ایک میوٹنٹ ٹائپ، اور جو وائلڈ ٹائپ ہے یہ ہے ڈومیننٹ، تو یہ تب بھی دکھائیں گے اپنا فینوٹائپ۔ یہ ہیں لال آنکھیں، ان کی اب بھی ہیں لال آنکھیں ہی، لیکن یہ اب ہیں ہیٹروزائگوٹس، ان کے پاس موجود ہے سفید ایلیل۔ اب یہاں نر نسل جو ہے، اب چونکہ یہ نر ہیں یا میل ہیں، ان کے پاس ہے وائی کروموزوم اپنے ابا سے، تو ان کے پاس نہیں ہوگا وائٹ ایلیل، ان کے پاس ہے ریڈ ایلیل وائلڈ ٹائپ اپنی امی سے، یا آپ یہاں دیکھ سکتے ہیں۔ اسی لیے پہلی جنریشن میں سارے نر تھے سفید آنکھوں والے، ان کے پاس صرف ایک ہی کاپی تھی ایلیل کی اپنی امی سے جو انہیں ملی تھی، جن کا تھا وائلڈ ٹائپ۔ اب اس کے بعد دلچسپ ہوا سب جب ہم نے دیکھے یہاں کراسز اگلی نسل یا جنریشن میں۔ اگر آپ نے لی یہ لال آنکھوں والی مادہ فروٹ فلائز جو کہ ہم نے بتایا کہ ہوں گی ہیٹروزائگوٹس، اور یہاں ان کی ہے ریڈ ایلیل اور ان کی ہے وائٹ ایلیل بھی، اب آپ انہیں کراس کرتے ہیں لال آنکھوں والے نر سے تو کیا ہوگا؟ تو اس جنریشن میں جو فیمیلز ہیں، فیمیل ہونے کے لیے ضروری ہے کہ آپ کے پاس ہو ایک ایکس اپنی امی سے اور ابو سے، تو ان کو ملتا ہے ایک ایکس اپنے ابا سے جس کا ہے وائلڈ ٹائپ جو کہ ہے ڈومیننٹ ریڈ ایلیل۔ تو اس بات سے یہاں کوئی فرق نہیں پڑے گا کہ انہوں نے اپنی امی سے کیا لیا، یہ ہوں گی لال آنکھوں والی ہی، کچھ ان میں شاید ہوموزائگوٹس اور کچھ ہوں ہیٹروزائگوٹس۔ اب یہاں میلز میں ہوگا کچھ دلچسپ، یہاں آپ کے پاس ہو سکتے ہیں میل ہیٹروزائگوٹ فلائز جہاں انہیں ملا ہے لال والا ایکس اپنی امی سے، یا پھر آپ کے پاس ہو سکتے ہیں ہیمیزائگس وائٹ آئیڈ میل جہاں انہیں ملا ہے وائٹ ایکس اپنی امی سے۔ یہ ہو بہو وہ چیز ہے جو مورگن نے دیکھی تھی۔ انہوں نے ان کی بریڈنگ کی 1908 میں، اور انہوں نے اپنی یہ دریافت لوگوں تک پہنچائی 1910 اور 1911 میں، کیونکہ یہ چیز دیکھنے میں ان کو تھوڑا سا وقت لگا۔ اہم بات یہ تھی کہ ان کی یہ آبزرویشن بہت زیادہ تسلسل کے ساتھ دکھائی دے رہی تھی۔ یہ آئی ٹریٹ، یہ جین جو کہ موجود ہے ایکس کروموزوم پر، تو یہ قابل تھے سیکس کروموزوم اور ہیریٹیبل فیکٹرز کے درمیان ڈائریکٹ لنکیج دکھانے کے، جس کے بارے میں مینڈل نے پہلے بات کی تھی، اور بہت سے لوگ
اسے آگے سے آگے پڑھتے چلے گئے بہت سالوں تک، اور پھر انہیں اسی کام کے لیے ملا نوبیل پرائز بھی۔ ان کا اس بات کی تصدیق کرنا کہ کچھ نہ کچھ رشتہ ہے ان کروموزومز کا اور انہیریٹیبل فیکٹرز کا، اپنے آپ میں ہی بہت بڑا کارنامہ ہے کہ یہ سیکس کروموزومز ہیں جو کہ اس خصلت یا اس ٹریٹ کو کیری کرتے ہیں، اور اس میں خاص طور پر ایکس سیکس کروموزوم جو ہے اس پر ہوتی ہے آنکھوں کے رنگ کی جین۔ تو آج کے لیے اتنا ہی۔